औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं हूँ फैसल सैयद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, सबसे बड़ी अहम खबर, सरबराह पीटीआई के सबसे करीबी बाएतमाद साथी ही वादा माफ वा बनने के लिए तैयार, और इसके बाद पीटीआई की इस वक्त की सूरत हाल जो है, ज़मान पार की मसरूफियात बड़ी अहम, और इसमें पेशरफ्त क्या हो रही है इस पर बात करते हैं। नाज़रीन, बड़ा अहम मौजू है जो इस वक्त हमारे सामने है, जो ख़बर है उस पर जाने से पहले हम इस मुल्क की देखें कि एक जमात को तो आप बिल्कुल कॉर्नर करने, क्रश कर दिया, उसकी लीडरशिप को तबाह बर्बाद कर दिया, मगर इसके नतीजे में मुल्क जो है उसमें मजबूरी तौर पर अमन आमा की सूरत हाल जो है, और जिसके लिए हमारा बजट मुख्तस किया जाता है, जो हमारी गरीबों की जेबों से पैसा निकाला जाता है, उसमें अवाम का कितना सारा तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है, उसको कितना अवाम अपने मुल्क में कितना सारा सेफ़ है, उनकी जान माल इज़्ज़त जो है वो कितनी महफूज है। आज के एडिटर जनरल की रिपोर्ट जो है कराची के हवाले से सिर्फ जो है आपके सामने वो रखता हूँ। 2021 और 2022 का जो है ना, जून से जुलाई तक, जून 2021 से जून 2022 तक की फैक्ट्स और फिगर्स जो हैं वो रखी गई हैं सामने। उसमें शहरी जो हैं वो 2400 गाड़ियों से महरूम हो चुके, और 55,500 मोटरसाइकिल जो है वो उनसे छीन लिए गए। इसके अलावा जो बैंकों की वारदातें, घरों में चोरी की वारदातें, वो एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है, और जो मार दिए जाते हैं मज़ाहमत के बाद और जो ज़ख्मी होते हैं वो एक लंबी फहरिस्त है। कहा जाता है कि कराची के जो सेफ सिटी जो सीसीटीवी कैमरास लगाए गए थे वो मोस्टली उनमें से आउट ऑफ ऑर्डर हैं। गोया उनके नाम पर बजट में पैसे रख दिए जाते हैं, और वजारत दाखिला जो है सिंध की, कहते हैं बड़े पैमाने पर जो रिपोर्ट है उसमें है कि खुर्द बुर्द और गैर ज़रूरी अखराजात की जो है वो रिपोर्ट दी गई है। और इस हवाले से जो शहरी हैं वो, उनके लिए जो बजट रखा जाता है उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसको किस तरह बेदरेग लूटा जाता है और अपनी अय्याशियों के सामान पूरे किए जाते हैं। हुक्मरान जो हैं कराची के बैठे हुए, जो सिंध में अरसा दराज से वहाँ पर काबज़ हैं, वो उनके प्रोटोकॉल के लिए, उनकी ज़ाती नौकरियों के लिए ये सारे वसाइल वहाँ सर्फ किए जाते हैं, और जिनकी जेबों से पैसा निकाला जाता है वो गैर महफूज हैं। ये ज़िक्र करना बड़ा ज़रूरी था। आज की इसमें रिपोर्ट थी। बाकी ओवरऑल पाकिस्तान की सूरत हाल आपके सामने है। सारे लोग अब तो गैर महफूज हैं, अब तो घरों में गैर महफूज हैं, और हर वक्त गैर महफूज समझने लग पड़े हैं। नाज़रीन, बात करते हैं कि वफादारियाँ जो हैं वो बहुत सारी तब्दील की गई, बहुत सारे लोग बदले। छोड़ने वालों में किसी ने सरबराह तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक बात भी नहीं की, सिवाय फिरदौस आशिक ऐवान और जो फ़याज़ुल हसन चौहान है। इनके अलावा बाकी किसी ने भी कोई बात किसी तरह की नहीं की, और हर किसी ने या तो पार्टी छोड़ दी या सियासत छोड़ दी। सब अपना अपना वो थोड़ा सा बयानिया देकर वो चले गए। मगर फिर भी इस वक्त पीटीआई जो है वो मकबूल तरीन जमात है अवाम में। लोग, अगर आप कहें कि राब्ता जो है सरबराह से टूट गया है, तो वो नहीं। अभी असद कैसर जो हैं वो अभी तक डटे हुए हैं और अपनी जमात के साथ हैं। उनके भाई जो हैं उन्होंने सरबराह तहरीक इंसाफ से ज़मान पार जाकर उनका खैरियत दरियाफ्त की, उनके साथ उन्होंने तस्वीरें बनाई और पीटीआई का साथ देने का अपना भरपूर अज़म का इजहार किया। ये हालात भी अपने साथ चल रहे हैं। ये जिक्र वफाओं का करना इसलिए ज़रूरी है कि आपको मालूम है कि इमरान खान जो हैं सरबराह तहरीक इंसाफ, उनके ज़वाल की सबब एक बहुत बड़ी वजह आप जानते हैं या नहीं जानते, बहुत सारे लोग इससे आगाह हैं, और वो हैं पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, जिन पे इमरान खान साहब कहा करते थे, उनको सामने बिठा बिठा के कहा करते थे, ये है तब्दीली, ये है हमने निचली सतह से लाकर ऊपर ला के बैठा दिया है। उस पर एतमाद
اتنا اندھا اعتماد کہ اپنی ساری کابینہ کو اپنے مخالف کر لیا۔ پنجاب کے سارے منسٹر جو ہیں وہ شکایتیں کرتے تھے عثمان بزدار صاحب کی جو کارستانیاں ہیں ان کی لوز ایڈمنسٹریشن ہے، پھر اخراجات کے حوالے سے، کرپشن کے حوالے سے، مگر خان صاحب نے اپنی ضد پر ایسے ہی قائم رہے جیسا کہ پرویز الہی صاحب انہیں منع کرتے رہے کہ اسمبلی ہم نہ توڑیں، اسمبلیاں توڑنے کے بعد ہم مصائب کا شکار ہو جائیں گے۔ اور اس طرح انہوں نے نہ صرف اپنی جماعت کو نقصان پہنچایا بلکہ اس کے نتیجے میں آج تک پیدا ہونے والی صورتحال سے پورا ملک پھنسا ہوا ہے۔ ملک کے ساتھ اس عوام کو جو ہے وہ یہ بھی بہت بھگتنا پڑ رہا ہے۔ بالکل اسی طرح انہوں نے اپنی ضد پر قائم رہتے ہوئے عثمان بزدار کو وزارت اعلیٰ پر جو ہے وہ برقرار رکھا، انہیں بالکل ان کو ریپلیس کرنے کا نہیں سوچا۔ ہزار ان کے بارے میں شکایتیں آئیں مگر سربراہ تحریک انصاف جو ہیں وہ ڈٹے رہے کہ نہیں یہی رہے گا۔ اب جو سابق جو ہمارے آرمی چیف ہے جنرل باجوہ صاحب، انہوں نے بھی کہا تھا کہ اس شخص کو ہٹا دیں۔ خان صاحب نے ان کے ساتھ ٹکر لے لی، ابتدا تو یہیں سے ہوتی ہے نا۔ خان صاحب نے ان کے ساتھ بھی ٹکر لے لی اور بزدار کو ہٹانے سے انکار کر دیا۔ یہاں باجوہ صاحب کے ساتھ جو ہے تھوڑا سا وہ مس انڈرسٹینڈنگ شروع ہوئی، پھر بعد میں جو ڈی جی آئی ایس آئی کی اپائنٹمنٹ تھی اس حوالے سے اس وقت تک پیک پہ جا چکی تھی، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ نے دیکھا، مگر اس کی جو جڑ ہے وہ عثمان بزدار ہے۔ عثمان بزدار آپ کو معلوم ہے وہ تحریک انصاف میں شامل تو نہیں تھا مگر اس نے چونکہ وزیر اعلیٰ تھا، کروڑوں اربوں روپے کے اس کے کرپشن کے کیسز، ٹھیکے دینے کے الزامات اور خرد برد کے ڈھیر سارے مقدمات تھے، اور وہ وہاں سے فرار ہو کر کہیں بلوچستان کہا جاتا ہے کوئی سلمان کے پہاڑوں میں وہ روپوش ہو کر وہاں سے پھر اترا، اور پھر اس نے آ کر بلوچستان میں ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں پی ٹی آئی سے سربراہ تحریک انصاف سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ یہاں تک ہی بات نہیں رکتی، اب چونکہ ان پر کرپشن کے کیسز ہیں اور ان پہ ان کی جو گرفتاری ہے وہ بھی مطلوب ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ان کی ضمانت مسترد ہو چکی تھی اور وہ ان کی گرفتاری کے وارنٹ بھی ہیں اور انہیں گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، اینٹی کرپشن میں کیسز ہیں، مختلف عدالتوں میں کیسز ہیں۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ صرف لا تعلقی کا اعلان کافی نہیں ہے، وہ بہت کچھ جانتے ہیں پی ٹی آئی کی جو اندر کے معاملات ہیں، تو اس لیے اگر ان کی جاں بخشی کر دی جائے، اگر ان کی امان جو ہے وہ دی جائے اور ان کی کرپشن کے کیسز جو حرام خوریاں کی ہوئی ہیں ان کی حکومت میں ان کے لوگوں نے، تو ان پر اگر پردہ ڈال دیا جائے تو پھر وہ وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں۔ ظاہر ہے اس وقت تو ایسے ہی شخص کی تلاش ہے کہ جو وعدہ معاف گواہ بن سکے۔ یہ بہت ہی یہ ایک الارمنگ قسم کی نیوز ہے، بڑی شاکنگ نیوز ہیں یہ عثمان بزدار کے بارے میں۔ ڈاکٹر شاہد مسعود جو ہے اپنے پروگرام میں بڑے کھل کر انہوں نے اس پر بات کی ہے اور وہ بھی اس کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ عثمان بزدار جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار کر لیے گئے ہیں۔ یہ اصل میں پی ٹی آئی کے زوال کے اسباب جو ہیں وہ کچھ لوگ ہیں، بقول فیصل وابڈا کے کچھ لوگ خوش آمدیوں کا ایک گروہ تھا جو خان صاحب کو مس گائیڈ کرتا تھا، وہ اداروں کے حوالے سے ہو یا کسی حوالے سے ان کی زوال کا سبب جو ہے وہ خوش آمدی گروہ بنا ہے جو سب سے پہلے جوتے سر پر رکھ کر بھاگتے ہوئے نظر آیا۔ اب اس کا وجود یہاں پر کوئی نہیں نظر آئے گا سوائے تحریک انصاف کے سربراہ کے۔ یہ حالات ہیں جی، اداروں کو سامنے لا کھڑا کیا اور ان کی لڑائی جھگڑے کروانے والے بھاگ گئے اور ماننے والے وہیں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اب سب کیے کی جو کچھ کیا ہے اس کی جو خمیازہ ہے وہ اکیلے بھگت رہے ہیں۔ صرف غلطی یہ کہ لوگوں کی مانتے ہوئے اپنا جو ہے اپنا ویژن ان کا شاید اتنا مؤثر نہیں تھا جتنا وہ دوسروں کی بات ماننے پر عمل کرتے ہوئے آج ان حالات پر پہنچے ہیں۔ اب دیکھیے آنے والا وقت کس طرف جاتا ہے، پانسا پلٹتے ہوئے دیر نہیں لگتی۔ انہوں نے اپنے انٹرویو میں غیر ملکی وہ جو انٹرویو دیا ہے اس کی بات کریں گے ہم نیکسٹ ولاگ میں، اور ہمارا معاشی حالات کیا ہے اور بنگلہ دیش کے کیا ہیں اس پہ ایک نیکسٹ ولاگ میں بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔